پٹوار خانوں میں سرکاری ریکارڈ پر پرائیویٹ عملے کی تعیناتی، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور بورڈ آف ریونیو کی انتظامیہ عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہ کروا سکی۔ او ایس سی صاحب نے میٹنگ ہوئی، اجازت دی انہوں نے۔ ضلع لاہور میں زائد بے انتقالات کا اندراج انتقال کی تصدیق کرنے والے نوکری کے مزے لے رہے ہیں اور عوام نہ کرتا گناہوں کی سزا بھگت رہی ہے۔ سرکاری زمینوں پر باقاعدگی سے قبضے کروائے جا رہے ہیں۔ وفاقی اور صوبائی حکومت کی زمینوں پر قبضے کا معاوضہ ہزاروں نہیں لاکھوں میں لیا جا رہا ہے۔ پیسہ کھا رہے ہیں اور دواری ہیں وہ ہم سے کہ 1,00,000 روپیہ فرد کا مانگ رہے ہیں۔ ریونیو سٹاف پرچہ رجسٹری قانون کے مطابق فری آف کاسٹ انتقالات کی کاپیاں مہیا کرنے کے پابند ہیں، مگر یہاں پر انتقالات کی مد میں ماہانہ 90,00,000 سے زائد رشوت وصول کی جا رہی ہے۔ ہم پوچھیں گے ریونیو سٹاف نے اس پرچہ رجسٹری قانون پر عمل نہیں کیا، اس کے لیے محکمہ کاروائی کے لیے کوئی سزا تجویز کی گئی؟ افسران بتائیں گے اس میں یہ ہوا تھا کہ کیونکہ 1 مہینہ پہلے ہم نے یہ ان کو انسٹرکشنز دی تھی کہ جو پرچہ رجسٹری ہوگی وہ ہمارے اسسٹنٹ کمشنر کے آفس میں آئے گی، وہاں سے ریونیو افسر اور پٹواری تک جائے گی، اس کا اندراج ہوگا اور اس کے بعد باقاعدہ طور پہ اس کا انتقال ہو کر جو سائلان ہیں ان کے گھروں پہ وہ رجسٹری باقاعدہ کی جائے گی۔ عوام کہے گی جناب پٹواری کو جانے فرض لائن، 10,00,000 روپیہ دے دیو یا ادھی زمین دے دیو، حکومت کو نوٹس لینا ہوگا۔ کرپشن کے اوپر ہم کیسے قابو پاتے ہیں، تھانے کو کیسے ٹھیک کرتے ہیں، پٹواری سسٹم، کوئی پیسہ لے کے پٹواری دکھائے نا ہمیں، کوئی پیسہ لے کے پٹواری دکھائے نا ہمیں۔